बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी अम्मा ने भाग कर शादी की थी और एक अच्छी ज़िंदगी गुजारी थी। जब मेरी भी एक लड़के से दोस्ती होगी, वो लड़का गरीब था पर दिल का बहुत अच्छा था। लेकिन मेरी जान तब निकली जब अम्मा ने रिश्ते से इनकार कर दिया, बोली कि वो तेरे लायक नहीं। मैं बहुत रोई और उसके साथ भागने का फ़ैसला किया। मैं रात 3 बजे तक सड़क पर उसका इंतज़ार करती रही पर वो नहीं आया। मैं वापस रोते हुए घर गई तो अम्मा के कमरे से हंसने की आवाज़ें आ रही थी। मैंने फ़ौरन दरवाज़ा खोल कर देखा तो पाँव तले से ज़मीन निकल गई कि माँ दुल्हन बनी बैठी है और काजी और दुल्हा कोई और नहीं बल्कि मेरा नाम ताहिरा है। मैं फैसलाबाद की रहने वाली हूँ। जब से होश संभाला था दुख तकलीफ़ें ही देखती आ रही थी। अब्बा की वफ़ात हो चुकी थी, कब हुई इस बारे में अम्मा ने कभी बात नहीं करना चाही। हर वक्त अपनी सोचों में गुम रहती, खुद से बातें करती रहती। मैं स्कूल जाना शुरू कर दिया पर अम्मा मेरी तरफ ध्यान न देती। मुझे तैयार करती, कभी मुझे मारने लगती, कभी मुझे मनहूस कहती। बचपन से लेकर अब तक मनहूस के अल्फाज सुनती आ रही थी। क्यों कहती थी अम्मा ऐसे, ये भी नहीं जान सकी। स्कूल में टीचर्स अलग मारती कि यूनिफॉर्म गंदा है, दांत साफ नहीं, बाल नहीं बने हुए, आए दिन मुझे मार पड़ती। रोते हुए घर आती और अम्मा अपनी सोचों में गुम होती और खाना भी ना बना होता। मैं भूख से रोती रही पर अम्मा ने अपने आप से बातें करती हंसती और मैं डर जाती। वक्त गुजरता गया, थोड़ी सी बड़ी हुई तो खुद ही जैसे काम करना आता था करने लगी, जैसे बाल बनाना आते थे बना लेती थी। जब 9 साल की हुई तब तक मैं अच्छे से काम करना सीख चुकी थी पर मेरी माँ फिर भी नहीं बदली थी। किसी दिन बहुत खुश होती तो पूरे घर को साफ करती, खाना बनाती और ज़्यादातर अपने कमरे में रहती। मुझे अंधेरे में डर लगता था पर अम्मा को डर उससे कहीं ज़्यादा था। उन्होंने कभी मुझसे प्यार से बात नहीं की, कभी मुझे सीने से नहीं लगाया। मेरी माँ बाकी माँओं से अलग थी, जिसके लिए मेरा होना या ना होना एक बराबर था। स्कूल फ़ीस देना थी, अम्मा से पैसे माँगे। वो कहती थी कि तुझे इसलिए नहीं पाला कि मेरे हक़ हलाल के पैसों को यूँ ज़ाया कर दे। तुझे मैंने अपने बुढ़ापे के लिए पाला है। इतने सालों से तुझे बर्दाश्त कर रही हूँ, पढ़ाई छोड़ और घर बैठकर काम किया कर। मैं कब तक लोगों के घर के काम करूँगी? मुझे कभी भी अम्मा की दिमागी हालत पर शुबा ही होता। भला अम्मा कब कोई काम करती हैं और ना ही किसी के घर काम के लिए जाती हैं। साल में एक दिन ऐसा ज़रूर आता है जिस दिन अम्मा दुल्हन का लिबास पहनती, हार श्रृंगार करती, अच्छा सा खाना बनाती और ये सब बस साल में एक दफ़ा होता था। जब अम्मा ख़ुद खाना बनाती थी और मैं जी भर कर खाती थी और उस दिन का मैं सारा साल इंतज़ार करती। मेरे स्कूल में लड़के भी पढ़ते थे जब एक नया लड़का हमारे स्कूल में आया। वो भी चौथी जमात में था। वो बहुत लायक था। पहले किसी और स्कूल में पढ़ता रहा, फिर जब उसके अब्बा की जॉब ख़त्म हुई तो वो वापस आ गए क्योंकि उनके अबाई घर इसी शहर में था। मैं उसे रोज़ देखती, वो पढ़ाई में बहुत होशियार था। सब टीचर्स उसकी तारीफ़ करते और मुझे घर पर भी कोई नहीं पढ़ाता था। अम्मा ने कभी मेरी तरफ ध्यान नहीं दिया क्योंकि लड़की मुझसे दोस्ती भी नहीं करती थी, क्योंकि उनको कुछ खिला पिला नहीं सकती थी। वो कहती थी कि तुम छोटे दिल की हो, हमारे पैसों से चीज़ खा लेती हो और ख़ुद 1 रुपया भी नहीं निकालती। 2005 का साल था, तब एक समोसा 1 रुपए का आया करता था और उस दिन मुझे घर से 1 रुपया मिला था। मेरी दोस्तों ने मुझसे मेरा समोसा छीन लिया और मुझे धक्का दे दिया कि कैसे छुप कर खा रही हो। मैं उस दिन नाश्ता भी नहीं कर सकी थी। मेरी हकीकत क्या थी किसी को नहीं पता था। उस दिन मेरी दोस्ती फ़ाइक से हुई, उस लड़के से जो नया-नया स्कूल में आया था। हम तब बहुत छोटे थे, उसने मुझे हाथ पकड़ कर उठाया और मुझे अपने साथ ले गया। ग्राउंड में उसका एक बैग और लंच बॉक्स भी पड़ा था, उसने मुझे दिया और उसका पराठा खाने लगी, जो आम के अचार के साथ था। मैंने पूरा पराठा खा लिया था। उसने कहा कि तुम्हें पसंद आया, मैं सुबह अम्मा से 2 पराठे लेकर आऊँगा, तुम ब्रेक में यहीं आ जाना। अब हर रोज़ फ़ाइक मेरे लिए लंच लेकर आता। मेरा यूनिफ़ॉर्म बहुत गंदा था और पुराना हो चुका था। कई बार अम्मा से रो-रो कर ज़िद की। अम्मा कहती कि तुझे किसी ने कहा कि स्कूल जा, आराम से घर बैठ। अम्मा के पास बहुत सारे पैसे थे, पता नहीं कहाँ से आते थे। अम्मा उन पैसों को सिलाई मशीन के अंदर रखती थी। मैंने उस दिन ज़िंदगी में पहली बार चोरी की थी, कुछ पैसे निकाल लिए और ब्रेक टाइम वो पैसे फ़ाइक को दिए। मुझे नई किताबें, यूनिफ़ॉर्म ला दो। हमारी बहुत अच्छी दोस्ती हो चुकी थी। उसने पूछा, ताहिरा कहाँ से इतने पैसे आए हैं? मैंने कहा कि तुम किसी को बताना मत, मैंने ये पैसे चुराए हैं। अम्मा से मांगती तो कभी ना देती। उसने कहा कि अच्छा बच्चे ऐसा काम नहीं करते हैं, तुम ये पैसे वापस रख दो, मैं तुम्हें किताबें ला दूँगा और मेरे साथ चलना। मेरी अम्मा तुम्हें नया यूनिफ़ॉर्म देगी। मैं उसकी हर बात मानती थी। स्कूल से छुट्टी हुई तो फ़ाइक के साथ चलेगी। उसकी अम्मा बहुत अच्छी थी, उनका खूबसूरत घर था। फ़ाइक की अम्मा ने मुझे खाना दिया और यूनिफ़ॉर्म भी दिया, जो फ़ाइक की बहन का था। वो भी मेरे जितनी थी और हमारे ही स्कूल में पढ़ा करती थी, लेकिन मैं उससे कभी नहीं मिली थी। और फिर उसके अब्बा मुझे छोड़ने आए और मुझे 10 रुपए भी दिए, जो उस वक़्त एक बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा हुआ करते थे। फ़ाइक की और मेरी दोस्ती हर गुज़रते दिन के साथ गहरी होती जा रही थी। वो मुझे स्कूल में पढ़ाता और या फिर मैं कभी उसके घर चली जाया करती। सबको लगता था कि मैं गरीब घर से हूँ, जबकि हमारा अच्छा खासा 2 कमरे पर मुश्तमिल घर था। घर में हर चीज़ थी पर उस घर को अम्मा ने कभी सँभाला नहीं था। उस घर में बेशुमार तस्वीर थीं जो घर के एक कमरे में लगी होती। वो लोग कौन थे मुझे नहीं पता था। अगर कभी भूल कर पूछ लेती तो अम्मा कहती कि तुझे क्या लेना देना मनहूस मारी।
پتہ نہیں کون سا وہ دن تھا جس دن تم میرے پلے پڑ گئی۔ میں نے تو غلطی کی، تجھے اپنے ساتھ لے آئی۔ اپنے باپ کے پاس رہتی تو اچھا تھا، اور مجھے تب اماں کی باتوں کی سمجھ نہیں آتی تھی۔ میں بہت ڈرپوک سی بچی تھی، کسی کے ذرا اونچا بولنے پر ڈر جایا کرتی تھی۔ اماں کی باتیں میرے ذہن پر نقش ہو جاتی۔ میں اس وقت چھوٹی تھی، اور بچپن ایسی عمر ہوتی ہے جس میں بچے کا ذہن کچا ہوتا ہے۔ اس کے دماغ پر ہر وہ بات نقش ہو کر رہ جاتی ہے، اور میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا تھا۔ میں بڑی ہو چکی تھی، لیکن اماں کا رویہ، اماں کی باتیں سب دماغ پر نقش تھیں۔ اس دن سال کا وہی اہم دن تھا جس دن اماں دل سے تیار ہوتی، کھانا بناتی اور اپنی زندگی کے بارے میں خود ہی بتانے لگتی۔ میں 7ویں کلاس میں ہو چکی تھی اور اپنی عمر سے زیادہ سمجھدار تھی۔ اماں نے بتایا کہ وہ کسی لڑکے کو پسند کرتی تھی۔ اماں کے گھر والے نہیں مانے اور بھاگ کے شادی کرنا پڑی، اور پھر بات کرتے کرتے رک جاتی اور رونے لگتی، کبھی چیخنے چلانے لگتی۔ میں سہم کر دور ہٹ جاتی، یا کبھی ڈر کر بیڈ کے نیچے لیٹ جایا کرتی اور روتے روتے سو جاتی۔ میری آنکھ صبح کھلتی جب اماں آوازیں دے رہی ہوتی۔ فائقہ اب اسکول نہیں آتا تھا، اس کے گھر گئی تو گھر کو تالا تھا۔ وہ پچھلے 4 دن سے اسکول نہیں آ رہا تھا۔ میں بہت اداس ہو چکی تھی، میرا اب کوئی دوست نہیں رہا تھا۔ میں پڑھائی میں پھر سے کمزور ہو چکی تھی۔ میں دن رات فائق کے لیے اداس رہتی تھی۔ ایک دن ٹیچر نے بتایا کہ اس کا ابا اپنی فیملی لے کر ملتان چلے گئے ہیں، اب کبھی وہ واپس نہیں آئیں گے۔ ہمارے محلے کی طرف جاتے قبرستان کے پاس ایک بوڑھی اماں بیٹھی ہوتی تھیں جو شاید قبرستان کی صفائی کرتی تھی۔ میں ان کے پاس بیٹھ جاتی، وہ مجھ سے کئی باتیں کرتی۔ وہ بتاتی کہ ان کے شوہر نے گھر سے ان کو نکال دیا ہے، انہیں میرا آنا بہت اچھا لگتا اور اب میں کھانا بنا لیتی تھی۔ میں ان کے لیے کھانا لے کر بھی آتی، وہ کڑھائی بھی کر لیتی۔ پتہ نہیں کہاں سے پیسے آئی ان کے پاس، انہوں نے میرے لیے بہت پیارا کرتا کڑھائی کیا تھا۔ میری خوشی کی کوئی انتہا نہیں تھی، میں مارے خوشی کے رو رہی تھی۔ پہلی بار کسی نے مجھے اتنا پیارا کرتا کڑھائی کر کے دیا تھا۔ میں اسے خالہ کہتی تھی، حالانکہ میرے محلے کی کئی عورتیں کہتی کہ طاہرہ اس عورت کے پاس نہ بیٹھا کر، وہ پاگل ہے، نہ جانے کہاں سے آئی ہے۔ میں کسی کی بات نہیں مانتی تھی، وہ تو بہت سالوں سے یہی ہوتی تھی۔ میں نے ان سے بہت باتیں کی، اپنی اماں کا بتاتی تو ایک دن اس عورت نے مجھے کہا کہ اپنی ماں کو کسی ڈاکٹر یا کسی پیر فقیر کو دکھا لو، کہیں کوئی جن ناصب کا چکر نہ ہو۔ میں تو اس کی بات سن کر گھبرا ہی گئی تھی۔ اماں کسی دن بالکل ٹھیک ہوتی، میری پڑھائی پوچھتی، لیکن کبھی اماں مجھے پیار سے نہیں ملا کرتی تھی۔ میں دنیا کی بد نصیب لڑکی تھی جس کے پاس کوئی بھی رشتہ نہیں تھا۔ اسکول ختم ہو گیا تھا، میٹرک کے بعد کالج جانا چاہا، پر اماں نے کہا کہ دوبارہ کبھی کالج کا نام بھی مت لینا۔ اب میں گھر رہتے ٹی وی دیکھتی، شوق پورا کر لیا کرتی اور کھانا بنا لیتی۔ وقت مجھ پر ٹھہر گیا تھا اور میں نے خود کو وقت کے حوالے کر دیا تھا۔ میرے اندر تلخی سے بھر چکی تھی۔ میں سارا دن گھر میں بور ہوتی اور اماں کے اندر کمرے میں بیٹھی نہ جانے کس سے باتیں کرتی تھی جو سارا دن ختم ہی نہیں ہوتی تھی۔ ایک دن ڈرتے ڈرتے کہہ دیا کہ اماں مجھے اس گھر میں ڈر لگتا ہے، کیوں نہ ہم کسی عامل سے رابطہ کر لیں۔ اماں نے میری کمر پر ایک گھونسا مارا تھا، کہتی کہ ٹی وی بند آج سے تیرا، پتہ نہیں کیا کچھ دیکھتی رہتی ہے۔ اور اماں نے ٹی وی اٹھا کر توڑ دیا، اور اب میں پھٹی کی پھٹی نظروں سے اماں کو دیکھنے لگی۔ میں روتی رہتی، بالکل اکیلی ہو گئی تھی۔ میری ساتھی میری تنہائی تھی یا میں خود، اور میں بھی خود سے مخاطب ہونے لگی۔ میری عمر 18 سال ہو چکی تھی جب میرے لیے ہمارے ہی محلے سے رشتہ آیا۔ اماں نے فوراً جواب دے دیا، انہیں شادی نہیں کرنی اپنی بیٹی کی، بلکہ انہیں کبھی شادی کرنی ہی نہیں۔ اگر شادی کر دی تو اماں نے کہا ان کا خیال کون رکھے گا؟ اس کو اتنا بڑا کیا اس دن کے لیے نہیں کہ دوسرے گھر شادی کر دوں۔ آج کے بعد کوئی بھی میرے گھر طاہرہ کا رشتہ لے کر مت آئے۔ اور محلے کی خالہ عجیب نظروں سے اماں کو دیکھتی ہوئی چلی گئی۔ میں قید ہو کر رہ گئی تھی۔ ایک دن اماں سو رہی تھی، میں دوپہر میں گھر سے نکلی اور اس قبرستان والی عورت کے پاس گئی۔ مجھے بہت دن ہو گئے تھے، خالہ سے مل نہیں سکی تھی، پر جب گئی تو وہ بھی اپنی جگہ پر نہیں تھی، اس کی موت ہو چکی تھی۔ پاس سے گزرنے والی ایک آنٹی نے بتایا کہ اس کو مرے 2 یا 3 دن ہو گئے تھے۔ میں اس کی موت پر رو رہی تھی، اسی جگہ کھڑی، اور میں اپنے ہاتھوں کو دیکھ رہی تھی جس میں شاید کبھی کوئی رشتہ لکھا ہی نہیں تھا۔ میں کئی بار خود سے سوال کرتی، میں کون ہوں؟ کہاں سے آئی ہوں؟ کیا میں زندہ ہوں؟ میں وہیں بیٹھی روتی رہی، پھر آنسو صاف کیے اور فائق کے گھر چلے گئی۔ آج وہ گھر بہت صاف ستھرا تھا، کافی بڑا گھر تھا۔ میں بہت خوش ہوئی، مجھے لگا کہ وہ لوگ واپس آ گئے ہیں، پر وہاں انجان چہرے تھے اور ایک چہرہ ایسا تھا جس کو میں نے کہیں دیکھا تھا۔ کہاں دیکھا تھا مجھے یاد نہیں آ رہا تھا۔ وہ کوئی بوڑھا آدمی تھا، باہر بیٹھا اخبار پڑھ رہا تھا۔ مجھے دیکھا تو مسکرا کر بولا، بیٹا آپ کون ہیں؟ میں نے نفی میں سر ہلا دیا اور واپس لوٹ آئی۔ پیچھے مڑ کر دیکھا تو ایک عورت اور ایک لڑکی انکل سے مل رہی تھیں، شاید اس کی بیٹی تھی جس کو پاس ہونے پر مبارکباد دے رہے تھے۔ میں کھڑی ان کو دیکھنے لگی اور میرا معمول بن گیا، پتہ نہیں کیوں میں روز ان کے گھر سے تھوڑا دور چھپ کر ان لوگوں کو دیکھا کرتی۔ کبھی وہ کھیل رہے ہوتے، کبھی وہ انکل اور اس کے بچے اپنے ابا کو تنگ کر رہے ہوتے، اور ان سب کو میں دیکھ کر ہنسنے لگتی۔
ایک دن ایسے ہی چھپ کر ان کو دیکھ رہی تھی جب اس انکل کی بیوی جو بازار گئی تھی پیچھے سے مجھے کان سے پکڑ لیا، کہنے لگی کہ پیاری لڑکی کیا کرتی ہو، روز یہاں چھپ کر، میں تمہیں روز دیکھتی ہوں۔ میں نے ان کو کوئی بھی جواب نہیں دیا اور سر جھکا لیا۔ وہ مجھے اپنی اپنی سے محسوس ہو رہی تھی۔ انہوں نے کہا کہ آؤ میرے ساتھ، مجھے اپنے ساتھ لے گئیں اور سب کا تعارف کروانے لگیں۔ اس عورت کے 2 بچے تھے، ایک بیٹی اور ایک بیٹا، اور وہ انکل بہت خوش اخلاق تھے۔ اس آنٹی نے کہا کہ تم روز آ جایا کرو ہمارے گھر، اور مجھ سے میرے بارے میں پوچھنے لگی۔ میں نے بتایا کہ میں دوسرے محلے میں رہتی ہوں۔ مجھے ان لوگوں سے مل کر بہت خوشی ہوئی، ایسا لگا کہ جیسے میں ان سب کو جانتی ہوں۔ وہ لاہور کے رہنے والے تھے، پر انہوں نے کہا کہ ان کی بری یادیں وابستہ ہے اس شہر سے، اس لیے چھوڑ کر آگے یہاں، اور یہاں ان کے میاں کا ٹرانسفر ہوا تھا، وہ کسی سرکاری ادارے میں نوکری کیا کرتے تھے۔ اب میں روز دوپہر میں ان کے گھر آتی جاتی۔ آنٹی بہت اچھی تھی، کبھی ان کو دیکھ کر سوچتی کاش میری اماں بھی ان جیسی ہوتی، وہ بھی مجھ سے ایسی پیار کرتی جیسے آنٹی اپنی بیٹی کو پیار کرتی ہیں۔ ان کے بال بنا رہی ہوتی، وہ دونوں مجھے بہن بھائی مجھ سے چھوٹے تھے۔ مجھے آپ ہی کہتی تھی کہ بہت اچھا لگتا ہے ان کے منہ سے آپ ہی سن کر۔ ایک الگ نیا رشتہ ہی بن چکا تھا میرا ان لوگوں کے ساتھ، اور کبھی اماں نے بھی نہیں پوچھا کہ میں کہاں جاتی ہوں۔ مجھے اپنی ماں پر بہت افسوس ہوتا، میری آنکھوں میں کوئی خواب نہیں تھا، نہ دل میں کسی چیز کی امید رہ گئی تھی۔ میں بس ایسے گھومتی رہتی، لیکن زمانے کی گندی نظریں مجھ پر ہوتی، اور اب میں بہت کم گھر سے باہر نکلا کرتی تھی۔ میں نے اماں سے کہا کہ پاس محلے میں ایک آنٹی سلائی کورس کرواتی ہیں، میں سیکھ لوں، کام آ جائے گا۔ اماں نے پتہ نہیں کیسے اجازت دے دی اور میں جانے لگی۔ وہ لوگ نئے آئے تھے، میں سلائی سیکھنے لگی، اور وہاں ایک لڑکا تھا جو مجھے عجیب نظروں سے دیکھتا، اور آہستہ آہستہ ہماری بات ہونے لگی، اور وہ مجھے جانتا تھا۔ اس دن میں بہت خوش تھی، مجھے لگا کہ اب سب صحیح ہو رہا تھا۔ مجھے کتنے ہی نئے رشتے میں رہے تھے، اور وہ لڑکا میرے بچپن کا کلاس فیلو تھا۔ اس نے بتایا کہ وہ لوگ اپنی نانی کے پاس چلے گئے تھے، اس کے والد کی موت ہو چکی تھی، جس کی وجہ سے ان کے گھر کے حالات خراب ہو گئے تھے، اور اب واپس آ گئے، اور اس کی اماں سلائی دیکھتی ہیں۔ کتنی عجیب بات تھی کہ میں اس عورت کو پہچان نہیں سکی تھی۔ وہ سب مجھ سے مل کر بہت خوش ہوئے۔ فائق کی بہن کی شادی ہو چکی تھی، اور فائق پڑھ رہا تھا، ساتھ نوکری بھی ڈھونڈ رہا تھا۔ فائق تو بالکل اپنے ابا جیسے تھا، جیسے انکل کو دیکھا تھا تب وہ جوان ہو کر ہوا کرتے تھے۔ اب اگر زندہ ہوتے تو کتنا اچھا ہوتا۔ فائق کبھی یوں در در کی ٹھوکریں نہ کھاتا۔ غریب ہونا بھی ایک سزا ہی ہے۔ فاروق بچوں کو ٹیوشن دیتا، ساتھ اپنی پڑھائی کا خرچ بھی اٹھایا کرتا تھا۔ وہ دل کا بہت اچھا تھا، آج بھی میرا ویسے ہی خیال رکھتا جیسے بچپن میں کیا کرتا تھا۔ فائق نے ایک دن کہا کہ طاہرہ 9 سال بعد ہم مل رہے ہیں، مجھے لگتا تھا کہ تمہاری شادی ہو گئی ہوگی، پر میں آج بہت خوش نصیب ہوں، یہ شاید میری قسمت ساتھ دے رہی ہے جو تم مجھے اتنی جلدی میں مل گئے۔ میں خود کو آسمانوں تک اڑتا محسوس کر رہی تھی جب فائق نے کہا کہ وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے، اور اس نے کہا کہ ہم پہلے نکاح کریں گے اور میں تمہارا ایڈمیشن کرواؤں گا، جب پڑھائی مکمل ہوگی پھر رخصتی کریں گے، تب تک میری نوکری بھی ہو جائے گی۔ مجھے دن رات نہیں آتی تھی، اللہ کا شکر ادا کرتی تھی کوئی ہے جو مجھ سے محبت کرتا ہے، جس کے لیے میں بہت اہم ہوں۔ میری اماں بھی آج کل بہت خوش تھی، اب ہر وقت تیار ہوتی اور کہیں چلی جاتی۔ اماں ایسے ایسے کپڑے نکال کر پہنتی کہ جو نئی نویلی دلہن پہنا کرتے، آج تک کبھی نہیں دیکھا تھا۔ ان کو دیکھ کر میں بھی خوش ہوتی کہ شکر ہے اماں اب خود پر گھر پر دھیان دینے لگی ہیں۔ ایک دن فائق نے بتایا کہ آنٹی روز آتی ہیں اور اسے امید تھی میری اماں ہمارے رشتے کے لیے بھی مان جائیں گی۔ میں ان کو بتانے لگی، لیکن میری اماں کا نام سن کر ان کے چہرے پر ایک سایہ سا لہرانے لگا۔ گھر آئی تو تیاری کرنے لگی کیونکہ فائق رشتہ بھیج رہا تھا۔ اس کی ماں کو بھی کوئی اعتراض نہیں تھا۔ یہ میری جان نکل گئی جب میری ماں نے رشتے سے انکار کر دیا۔ اماں نے کہا کہ وہ لڑکا تمہارے لائق نہیں ہے، بھول جاؤ اسے، اور خبردار اگر فائق کا نام اس زبان پر لائی۔ مجھے اپنے سارے خواب ٹوٹتے محسوس ہوئے، میں رو رو کر تھک چکی تھی، اور فیصلہ کر لیا کہ اب اور اماں کا ظلم برداشت نہیں کروں گی، اس گھر سے بھاگ جاؤں گی۔ جب میری اماں بھاگ کے شادی کر سکتی ہیں تو میں کیوں نہیں؟ فائق کو بتایا کہ اس نے مجھے بھی حامی بھر لی، اور کچھ دنوں بعد وہ انکل اور آنٹی سے ملنے چلی گئی، کیونکہ میں واپس دوبارہ اس شہر میں نہیں آنا چاہتی تھی۔ مغرب کا وقت تھا، آنٹی البم لے کر بیٹھی تھی، مجھے دیکھ کر مسکرائی، ان سے طبیعت کا پوچھنے لگا تو وہ میرے لیے چائے لینے کے لیے چلے گئیں۔ جب البم کھولا تو اس کی ایک تصویر کو دیکھ کر ہکا بکا رہ گیا۔ آنٹی سے کہا کہ یہ کون ہے؟ کہتی کہ تم اسے جانتے ہو۔ میں نے کہا کہ ہاں یہ تو میری اماں ہے۔ ان کے ہاتھ سے چائے گر گئی اور وہ بے ہوش ہو چکی تھی، بالکل بھی وہ گھر میں داخل ہوئے تھے اور فوراً آنٹی کو ہاسپٹل لے گئے۔ میں بہت پریشان ہو چکی تھی، آج رات میں اور فائق گھر سے بھاگنے والے تھے، دل بہت افسردہ تھا۔ اماں کے سو جانے کے بعد گھر سے نکل پڑی، رات کے 11 بج رہے تھے اور فائق نہیں آیا تھا۔ میں اس کا انتظار کرتی رہی، رات کا 3 بجے کا وقت تھا، کتوں کے بھونکنے کی آوازیں بھی بند ہو چکی تھی۔ میں روتے بلکتے گھر لوٹنے لگی، فائق بے وفا نکلا۔ میں خود کو کوس رہی تھی، خود کو تھپڑ مار رہی تھی کہ کیسے میں نے سوچ لیا خوشیاں میرے نصیب میں ہیں، میں کیسے بھول گئی اپنی اوقات۔
जी भर कर रोने के बाद घर को रवाना हुई। और जैसे ही घर पहुंची, अम्मा के कमरे से हंसने की आवाज़ें आ रही थी। सुबह के 4 बजने वाले थे और जब मैंने दरवाज़ा खोल कर देखा तो मुझे अपनी जान निकलती महसूस हुई। मेरी अम्मा घूंघट निकाले बैठी थी और फ़ाइक़ सामने बैठा हंस रहा था और काज़ी साहब निकाह के लिए इजाज़त मांग रहे थे। और तभी मैं चीख पड़ी, फ़ाइक़ को गिरबान से पकड़ लिया। क्या है ये सब? फ़ाइक़ के चेहरे का रंग उड़ चुका था। उसने कहा कि ताहिरा, तुम यहाँ हो तो वो दुल्हन घूंघट ओढ़े कौन है? मैंने फ़ाइक़ को कहा कि तुम इतने गिर सकते हो, मैं सोच में नहीं सकती थी। और फ़ाइक़ तब ढह गया जब उसने मेरी माँ को घूंघट में देखा। फ़ाइक़ का रंग पीला हो गया, उसके चेहरे के रंग बदल रहे थे। फ़ाइक़ ने कहा कि आंटी मेरे पास आई थी और मुझे कहा कि वो मेरा और तुम्हारा निकाह करना चाहती हैं और मुझे उस वक्त बुलाया था। मैं समझा कि दुल्हन बनी बैठी होगी तुम। मेरी माँ मुझे धक्के देने लगी, कहने लगी कि मेरी खुशियों की दुश्मन, तो मुझसे एक बार फिर मेरी मोहब्बत छीन रही हो, मुझसे मेरा तलाक़ छीन रही हो। अम्मा फ़ाइक़ को तलाक कह रही थी। अम्मा मुझे मार रही। तभी वहीं अंकल और आंटी घर में दाखिल हुए और उनको देखते ही अम्मा की चीखें निकल गईं, सहम गईं और देखते ही देखते अम्मा ज़मीन पर गिर गईं। वो आंटी दीवानावार मेरा मुंह चूमने लगी और मुझ पर एक और क़यामत गुज़र गई। मैं समझ नहीं पा रही थी मेरे साथ मेरी ज़िंदगी ने, मेरी किस्मत कैसा खेल खेला है। अम्मा का रवैया, अम्मी की जिस मोहब्बत को तरसती रही, वो सब तो मेरा था ही नहीं। जो असल कहानी सामने आई, मेरी अम्मा जुड़वा बहनी थी। जिस लड़के तारिक को अम्मा की बहन पसंद करती थी, उसी को अम्मा पसंद करती। पर तारिक अम्मा को पसंद नहीं करता था। अम्मा शुरू से एहसास कमतरी का शिकार थी। हसद में जलती हर चीज़ को अपना समझती और जो चीज़ अम्मा को पसंद आती अम्मा उससे छीन लेती थी। जिस दिन अम्मा की बहन की शादी थी, अम्मा ने उसे छत से धक्का दे दिया और उसकी मौत हो गई। अम्मा ने जुड़वा होने का फ़ायदा उठाया और ख़ुद तारिक के साथ भागी और तारिक को कहा कि मेरा भाई अचानक शादी से मुकर गया है, इसलिए भागना पड़ा। लेकिन रिश्ते में तारिक जान गया कि ये वो नहीं है जिसे वो पसंद करते थे। दोनों की बहस होने लगी और अम्मा ने चलती ट्रेन से तारिक को धक्का दे दिया और ख़ुद घर वापस आ गए। अम्मा को लगा कि तारिक मर चुका है, पर वो बच गया था और फ़ाइक़ उसी का बेटा था। और अम्मा जब घर आई तो घर का कोहराम बरपा था। अम्मा की जुड़वा बहन की मैयत घर पड़ी थी। अम्मा के भाई, उन्होंने अम्मा को मारा, धक्के दिए, उनसे कहा कि सारी उम्र सगे बहन भाइयों की खुशियाँ खाती रही हो, एक घर तो डाइम भी छूट जाती है। पुलिस को कॉल कर दी थी और अम्मा की भाभी, जिनके पास 1 साल की बेटी थी, उन्होंने बहुत समझाया उसका कोई तमाशा ना करे। सब जनाजे की तैयारी करने लगे और मैं तब 1 साल की थी। अम्मा, जो असल में मेरी फूफो थी, मुझे मेरी सगी माँ से छीन कर भाग गई और मेरी सगी माँ को धक्का दिया, जिससे वो एक दीवार से टकरा कर गिर गई थी और मुझे उठा कर लाहौर से फैसलाबाद तक ले आई और ये कहने लगी अम्मा से अपने सगे भाई की खुशी देखी नहीं गई और मुझे उठा कर ले आती थी ताकि उनका भाई तड़पता रहे। मेरी शादी फ़ाइक़ से होगी, मेरे 2 बच्चे हैं। इस वक्त मेरी उम्र 30 साल है और मेरी माँ, जो फूफो थी, मेंटल हॉस्पिटल में है। वो अपने होश खो बैठी है। जिनको जिनको आंटी कहती रही कि वो मेरे सगे माँ बाप थे। मेरे माँ बाप, बहन भाई सब मिल कर गए। मेरी हर महरूमी ख़त्म हो गई। मेरी सगी माँ मुझ पर जान निछावर करती है। अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके।